अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। साजिशों का जाल फैलता जा रहा है। खान को मालूम है उसके साथ धोखा हो सकता है, पहले भी धोखा देकर मारा। ये सियासत नहीं, जिंदगी और मौत का खेल बन चुका है। आर या पार का मामला है। तलवारें म्यानों से बाहर निकली हुई हैं, एक दूसरे की गर्दन काटने के लिए तैयार बैठे हैं। सबकी निगाहें इस्टेब्लिशमेंट की तरफ हैं। हुकूमत ने फैसला कर लिया, वो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान होने वाली बातचीत को कबूल नहीं करेगी, कोई मुआहिदा कबूल नहीं करेगी। ऊंट किस करवट बैठेगा, आइंदा चंद दिनों में पता चल जाएगा। वजीर आजम हाउस साएं साएं कर रहा है और एक जिंदा लाश इधर से उधर फिर रही है। बेमकसद, ना कोई विजन, ना मसाइल का इदराक। ये इतला भी है कई सिमतों में पेशरफ्त हो रही है। एक साबिक वजीर आजम अपनी टेक्नोक्रेट काबीना बनाने के लिए दोस्तों से सुलह मशवरा कर रहे हैं। पेपर वर्क हो रहा है, कौन क्या बनेगा। लेकिन क्या इमरान खान के खिलाफ कोई और लीडर मुल्क को मुश्किलात से निकाल सकता है? हरगिज नहीं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ टीवी को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस मिलती रहे। इमरान खान जेल में रहकर कुंदन बन चुके हैं, पढ़ते और सोचते ज़्यादा हैं, नोट्स भी ले रहे हैं। उन्होंने दोबारा वजारत उज़्मा संभाल कर क्या काम करने हैं। कामों की लंबी फहरिस्त है। चूमुखी यानी चारों जानिब लड़ी जाने वाली लड़ाई की तैयारी। इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को अपोजिशन जमातों से राब्ते का टास्क भी दे दिया है। चंद दिन में इमरान खान की क़यादत में ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस वजूद में आ जाएगा। बातचीत भी चलेगी और तहरीक भी। इस्टेब्लिशमेंट झुक गई, मान गई तो ठीक, वरना दमादम मस्त कलंदर। अवामी जमहूरी इनकलाब की तैयारियां। वजीर आजम हाउस में मौत का सकूत है। मैंने पहले भी बताया कि छोटे भाई ने बड़े भाई को इस्तीफ़ा पेश कर दिया है। बड़ा भाई मायूस है, वापस लंदन जाना चाहता है, लेकिन रज़िया इजाज़त नहीं दे रही। रज़िया का कहना, अब हमें यूं छोड़कर नहीं जा सकते। रज़िया हमेशा धोखा देती है, कहती कुछ है और करती कुछ है। यूनान के ट्रोजन हार्स की तरह रात की तारीकी में जब सब मुतमईन होकर सो जाते हैं, ट्रोजन हार्स में छुपे सिपाही निकलते हैं और शहर पर कब्जा कर लेते हैं। लड़ाई का पांसा ही पलट जाता है। रज़िया गहराई से मामलात का जायजा ले रही है, बस उसमें कमी है तो दिमाग की, लेकिन वो खुद को सियासतदानों से ज़्यादा ज़हीन समझती है। एक तरफ इमरान खान है तन्हा अडियाला जेल में बंद, दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं पूरे करोफर के साथ। हुकूमत की सारी ताकत उनके साथ, लेकिन वो बेबस हैं, कुछ भी करने की सलाहियत से महरूम। उनको लाने वाले भी उनसे मायूस हो चुके हैं। वो जो एक पेज पर होने के दावे कर रहे थे, वो पेज ही ख़त्म हो गया, फट गया। इस्टेब्लिशमेंट की सोच शहबाज हुकूमत की सोच से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इस वक्त कोई इनकी बात सुनने को तैयार नहीं। अवाम की अक्सरियत समझती है कि इस वक्त मुल्क में जिस बुरान है उसका जिम्मेदार करप्ट सियासतदान और मौजूदा हुकूमत है। इस्टेब्लिशमेंट समझती है कि मुल्क IFIC चला रही है, सारी पॉलिसियाँ उसकी हैं। वजीर ख़जाना क्या कर रहे हैं? शहबाज शरीफ लाइलम है। उन्हें वजीर ख़जाना के फैसलों का मीडिया के ज़रिए पता चलता है और वो हैरत से कहते हैं, अच्छा मुझे तो बताया ही नहीं। नवाज शरीफ ने इस्टेब्लिशमेंट को कह दिया है कि मुस्लिम लीग नून किसी सूरत मखसूस नशस्तें तहरीक इंसाफ को नहीं देगी, इसलिए इस्टेब्लिशमेंट खुद ही इस मसले का हल करे, बंदोबस्त करे। अदालतें हुकूमत के ख़िलाफ़ हो चुकी हैं, इंसाफ कर रही हैं। इत्तेहादी जमातों की नाराज़गी के बाद शहबाज शरीफ ने हुकूमती इत्तेहादियों को इजलास भी बुलाया है। फार्म 47 के वज़ीर आज़म अपनी पार्टी के अरकान के अलावा पीपल्स पार्टी, MQM, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, नेशनल पार्टी और मुस्लिम लीग ज़िया जिसकी एक सीट है, और बाज़ आज़ाद अरकान से मुलाकातें कर रहे हैं। हुकूमत बचाने के लिए उन्होंने अपने इत्तेहादियों को सियासी रिश्वत पेश किया है, जिसमें पीपल्स पार्टी को पंजाब में बाज़ जिम्मेदारियां और PP की सिफारिश पर पुलिस अफसरान और जली अफसरान DMG ग्रुप के अफसरान की ट्रांसफ़र और पोस्टिंग शामिल है। लेकिन इसमें भी अभी बहुत रुकावटें हैं। शहबाज शरीफ इत्तेहादी जमातों के अरकान को मौजूदा सियासी हालात पर इत्मीनान मिलेंगे। देखते हैं क्या फैसला होता है। वज़ीर आज़म को ख़तरा पैदा हो गया कि सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी किसी वक्त उन्हें इत्मीनान का वोट लेने का कह सकते हैं। इस्टेब्लिशमेंट से दूरियों के बाइस वज़ीर आज़म के सर पर निकाले जाने की तलवार लटकी हुई है। अब शायद नवाज शरीफ के बाद शहबाज शरीफ का भी ये बयानिया होगा, मुझे क्यों निकाला। दूसरी खबर,
جس کا میں نے کل بھی اشارہ کیا تھا. وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے بڑے بھائی کی ناراضگی کے باعث اپنا استعفیٰ نواز شریف کو دے دیا ہے کہ وہ جب چاہیں صدر مملکت یا اسپیکر قومی اسمبلی کو بھیج دیں. نواز شریف موجودہ سیٹ اپ سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. وہ مسلم لیگ نون کے کئی اجلاسوں میں حکومتی کارکردگی پر عدم اعتماد اور مایوسی کا اظہار کر چکے ہیں. وہ پنجاب حکومت کی کارکردگی سے بھی مطمئن، لیکن مریم نواز بھی وزارت اعلیٰ سے چپک گئی ہیں اور وہ نواز شریف کی بات سننے کو بھی تیار نہیں. وہ کہہ چکی ہیں وہ نواز شریف کی بیٹی ہونے کی وجہ سے وزیر اعلیٰ پنجاب نہیں بنی، بلکہ اپنی کارکردگی اور قربانیوں سے وزیر اعلیٰ بنی ہے. اب وہ وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہی ہیں کہ اگلی دفعہ وزیر اعظم بن جائے. بلی کو چھچڑوں کے خواب کا محاورہ تو آپ نے سنا ہوگا، تو چھچڑوں کے خواب آ رہے ہیں ہمیں. بہرحال جیسا وزیر اعظم ویسا نائب وزیر اعظم. اسحاق ڈار صاحب نے عجیب بیان دیا ہے کہ کہتے ہیں اگر پاکستان پر 130 ارب ڈالر کا غیر ملکی قرضہ ہے تو پریشان نہ ہوں، خدا خیر کرے گا. لگتا ہے وہ مزید 130 ارب ڈالر کا قرضہ لینا چاہتے ہیں اللہ تللوں کے لیے. پہلے قرضے اتارنا مشکل ہو رہا اور وہ مزید قرضے لینے کا سوچ رہے ہیں. لیکن سوال یہ کہ انہیں قرضہ دے گا کون؟ اب کوئی دوست ملک تو قرضہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. ان لوگوں نے تو بریف کیس بھر کر لندن چلے جانا ہے. قرضوں کی قسطیں غریب قوم مہنگائی اور ٹیکسوں کی صورت میں ادا کرے گی، مہنگی بجلی کی صورت میں ادا کرے گی. تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بیک ڈور رابطے کافی عرصے سے تھے. وجہ تھی کہ غلط فہمیوں کو ختم کیا جائے اور کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے. تحریک انصاف کے بعض رہنماؤں کا خیال ہے کہ اقتدار میں آنے کے لیے بہرحال انہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی پڑے گی. اسٹیبلشمنٹ سے لڑ کر انہیں اقتدار نہیں ملے گا. عمران خان بھی جانتے ہیں کہ اصل اختیار اور طاقت اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، اس لیے وہ ماضی میں بھی کئی مرتبہ کہہ چکے بات ہوگی تو صرف فوج سے ہوگی. عمران خان نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو مذاکرات کے لیے نمائندہ مقرر کرنے کی جو بات کہی ہے، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس کا مثبت جواب آیا ہے. کوئی بھی ملک کو بحرانوں کی طرف لے کر نہیں جانا چاہتا، نکالنا چاہتے ہیں. یہ ایک اچھی خبر ہے. حکومت عمران خان اور فوج کے درمیان مذاکرات سے خوفزدہ ہے. حکومت کو ڈر ہے کہ مذاکرات کامیاب ہو گئے تو حکمران جیل میں ہوں گے. تاہم وفاقی وزیر احسن اقبال نے بیان داغا کہ انہیں فوج اور پی ٹی آئی میں بات چیت سے کوئی پریشانی نہیں، حالانکہ ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. انہوں نے عمران خان پر الزام لگایا کہ فوج سیاست سے علیحدہ رہنا چاہتی ہے، مگر عمران خان فوج کو سیاست میں مداخلت کی دعوت دے رہے ہیں. کھسیانی بلی کھمبا نوچے. خود کیسے آئے ہیں؟ آپ لوگوں کو کون لے کر آیا ہے یہ بھی بتا دیں. ایڈے تسی جمہوری. سب کو فارم 47 کا پتہ ہے. ارسطو صاحب نے خان صاحب اور تحریک انصاف پر کئی الزامات عائد کیے ہیں. بقول ان کے عمران خان ایک طرف سول بالادستی کی بات کرتے ہیں اور ساتھ ہی فوج کو مداخلت کی دعوت دیتے ہیں. عمران خان چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ انہیں گھوڑے پر سوار کر کے وزیر اعظم ہاؤس پہنچائے. ارسطو صاحب آپ بھی تو اسٹیبلشمنٹ کے گھوڑے پر ہی آئے تھے. ہم جانتے ہیں مختلف مقدمات میں عدالت نے عمران خان اور بشرا بی بی کو رہا کرنے کا حکم دیا، لیکن حکومت نے کسی نہ کسی کیس میں پھنسا کر دوبارہ گرفتاری ڈالی. وجہ اس کی یہ ہے حکومت جانتی ہے عمران خان کو رہا کیا گیا تو خان چند دن میں ان کی حکومت ختم کر دے گا اور کرپٹ ٹولے کا نام و نشان نہیں رہے گا. مفاہمت اور ڈائیلاگ کے لیے ضروری ہے فریقین ایک ایک قدم پیچھے ہٹ جائے. حکومت اور اس میں شامل جماعتیں کوئی فریق نہیں ہے، یہ بھارمتی کا کنبہ ہے. موجودہ کشیدگی کے دو بڑے فریق ہیں، ایک تحریک انصاف اور دوسری اسٹیبلشمنٹ. اگر بات چیت میں معاملات طے ہو جاتے ہیں تو سب کی جیت ہی جیت ہے، سب اپنے ہیں. ورنہ لڑائی کا خمیازہ سب کو بھگتنا پڑے گا. ریاست کا جو نقصان ہوگا وہ بیان سے باہر ہے. ایک خون کا دریا 1947 میں بہا تھا، ایک اب بہہ سکتا ہے. اس لیے سب کو بہت احتیاط اور پھونک پھونک کر قدم رکھنے کی ضرورت ہے. یہ تخت اور تختے کی لڑائی ہے. قبر ایک ہے، مردے تین. دیکھتے ہیں کس کے مقدر میں کیا ہے. میری باتوں کو لفظوں کا ہیر پھیر اور بیان بازی نہ سمجھے. میں نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. سامنے دیوار پر لکھا صاف نظر آ رہا ہے. مفاہمت نہ ہوئی تو ہر طرف تباہی تباہی ہوگی. یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ خان صاحب کو ہنی ٹریپ کیا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ ٹیکنوکریٹس کو لا رہی ہے. اس لڑائی کا نقصان صرف اور صرف تحریک انصاف اور حکومتی اتحادی جماعتوں کا ہوگا یا سیاسی جماعتوں کا ہوگا.
چوری کھانے والے اور اسٹیبلشمنٹ کے لاڈلے ایک بار پھر اقتدار کے مزے لینے کے لیے شیروانیاں پہننے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ تحریک انصاف کی جانب سے 5 اگست کو سوابی میں ہونے والے جلسے کی تیاریاں آپ جانتے ہیں عروج پر ہے۔ کارکنوں کا جوش و خروش بتا رہا ہے کہ ایک تاریخی جلسہ ہوگا۔ راولپنڈی اسلام آباد میں احتجاج اور جلسے کے لیے جو ہے تحریک انصاف کی قانونی ٹیم کوششیں کر رہی ہے، لیڈر کوشش کر رہے ہیں۔ عدالت نے تو اجازت دے دی ہے، لیکن ضلعی انتظامیہ حکومت کے کہنے پر روڑے اٹکا رہی ہے، آئیں بائیں شائیں کر رہی ہے۔ حالانکہ جج صاحب نے صاف لفظوں میں کہا ہے کہ اگر جماعت اسلامی کو دھرنے اور جلسے کی اجازت دی گئی ہے تو تحریک انصاف کو کیوں نہیں دی جا رہی؟ دوستوں آج کے لیے اتنا ہی۔ علی جاوید نقوی کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔